ਆਪਣਾ ਜਨੇ ਨਾ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਤੇ ਕਰਨ ਦਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜੀਓ ਦੇ ਚਲੇ ਕੇਬਲ ਦੇ ਮਕਾਣੇ ਜੀ ਇਹ ਉਹ ਐਸੇ ਦਾ ਰੇਲ ਵਾਜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਕਿਧਰ ਬੜੀ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਮੌਸਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਅੱਗੇ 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 ਉੱਧਰ ਨਾਲ میں جناب بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں کیسی ٹریننگ چل رہی ہے ٹریننگ بنڈ پہاڑ ہو گئی اب نا ادھر کھڑے ہو ادھر بڑی صاف آندی اس سائیڈ تو ہاں ادھر لائٹ آ رہی نا آرے پورے سی بالکل جنید صاحب آپ کیسے ہیں 15000 بہت برا حال ہے ٹھنڈ ہوتا ہے آپ ادھر کلے کدھر جا رہے ہیں ایک لائن چ جا رہے ہیں بڑی پیاری لگ رہی ہے ڈیٹیل خیالات دا ذکر کرو کیا بندہ آ رہا ہے یہ کدھر آ رہا ہے یہ کہہ رہے بادشاہ داجروں کا بے تاج بادشاہ یہ کدھر سے آ گیا اوئے خالد ادھر آو یہ کہاں شارٹ کٹ کر کے بھاگے ہو اسپیشل لبنا اسپیشل بندہ ہے ہاں جی بندہ ہے انہیں ریکارڈ توڑتا ہے اتنی ڈاجنگ کیوں کرتے ہیں بھائی جی یہ مجبوری ہے جناب کیا مجبوری ہے آپ کی یہ فوجی تنگ کرتے ہیں نہیں آپ کی وجہ سب تنگ ہوتے ہیں کوئی بات نہیں یہ کمانڈو کورس ہے کورسوں میں ایسا ہوتا ہی ہے اچھا جی یہ آپ کی فطرت ہے یا ویسے ہی ہو جاتا آپ سے یہ ویسے نہیں یہ جو جس نے کورس کیا اس کو پتا ہے ابھی کمانڈو کورس کیسے ہوتے ہیں اچھا جس نے نہیں کیا اس کو نہیں پتا ابھی کورس کیسے ہوتے ہیں جو ابھی آپ سے بعد میں آئیں گے وہ کیسا ہے اس کو نئے کورس کو وہ تنگ تو ہوں گے ایک دو ہفتہ اس کے بعد وہ نہیں وہ آنے کے لیے خوش ہوں گے یہاں کہ وہ جان چڑھائیں گے وہ بہت پریشان ہوں گے اچھا 10000 روپیہ دینے کے لیے بھی تیار ہیں کہ ہمارا ادھر سے نام نکل جائے لیکن ہم جب ہمیں پتہ لگا کہ تمہارا نام کورس میں پڑ گیا میں ہم نے کہا کوئی بات نہیں بڑا کر لیا جی جی ہم نے کہا ڈٹ کے کریں گے اور کورس آپ کا کتنا رہ گیا ہے کورس رہ گیا 2-3 دن بعد پہلے ہاں جی لے لے ہاں بھائی آپ دو بندے اصلے والے ہیں باقی خالی آتے چکر کیا یہ آپ دونوں اصلہ لے کے کیوں پیچھے آپ آ رہے ہیں دونوں کیا بات ہے یہ ان سب کی جانوں کی حفاظت کے لیے آ رہے ہیں پیچھے سے پیچھے سے پیچھے آپ کا خیال ہے کہ پیچھے کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے ہمارا چاروں طرف خیال ہے چاروں طرف خیال ہے ہمارا ان سب کی جانوں کے لیے آئے ہیں دیکھو کبھی اس طرف دیکھتے ہیں کبھی اس طرف کبھی اس طرف بھاگ رہے ہیں کبھی اس طرف بھاگ رہے ہیں پروٹیکشن پارٹی ہے جی ہم پروٹیکشن ہے کھوکے والا نال ہے ایمونیشن ہمارے ساتھ ہے دو جوان ضرور پیش آ رہے تو یہ باقی سارے خالی آتے ہیں باقی خالی آتے ہیں تاکہ امنیشن کی ضرورت تو یہ کہاں جا کے دیں کتنا فاصلہ ہے یہ فاصلہ تقریباً کافی فاصلہ آتا ہے اپنے ریشیرے سے کتنا فاصلہ یہاں سے 3 کلومیٹر 3.5 کلومیٹر کا فاصلہ تقریباً اچھا تو وہاں جا کے کیا ہوگا وہاں جا کر ہمارے ساتھ بھی پریڈ ہوگی پریڈ کے بعد اپنا کھول جوڑ سب سکھایا جائے گا فرنٹ رول بھی ہوں گے فرنٹ رول ہر چیز ہوگی اچھا ناشتے میں بڑا اچھا کھانا ملا تھا نہیں تو آپ بیماری حالت میں واپس آ گئے ان کے آگے بھائی کریں آگے یہ بیمار بندہ کیوں آیا میڈیکل پہ جانا تھا تو آپ کو چھٹی نہیں ملی نہیں ملی یہ بات درست ہے کہ اس کو چھٹی نہ ملی بڑسا بڑے اداس اداس جا رہے پانی بوتل ہاتھ میں صبح صبح سردی لگ رہی ہے ہوا چل رہی ہوئی ہے جھونکے آ رہے ہیں اور بہت ٹھنڈ ہے آج میں ٹوپی بھی نہیں لے کے آیا اچھا موسم ہے کام لے رہا ہوں جیسے اسلم صاحب کیا کر رہے ہیں
ابھی نا صاحب یہ کون سا ایریا آ گیا؟ یہ سر آ گیا موک ولیج. نظر آپ کے آپ نیبر لے کے گئے تھے وہ یار سیلفی لینے گئے تھے شکر تھا نا تو شاپ ہماری بند ہو گئی تھی جمعے کی وجہ سے اس لیے آج جاؤں گا. اچھا پھر دوبارہ لے کے آؤں گا. تو سیلفی لینے گئے تھے شکر آؤ شیخورا گئے تھے نا وہ سر جنرل اسٹور ہے ہمارا. اچھا لیکن پیچھے سے ایلفی آنا بند ہو گئی ہے نا. اچھا تو وہ ہمارے پاس اسی طرح پڑی تھی. اچھا یہ کون ہے؟ یہ لگا ہوا ہے اسلحے پہ. اور یہ کون ہے بندہ؟ یہ قاسم ہے. یہ پیچھے کیا فائرنگ بٹ ہے؟ یہ بلڈ اپ ایریا ہے. جویا صاحب آپ پیچھے رہ گئے ہیں. جویا صاحب یہ پیٹ ہو گیا جی سر. ہاں جی ہاں
بوڑھا استاد کدھر گیا؟ نہیں یہ کچھ بھی نہیں، تم سائیکل چلاؤ، لیٹ چلو، یہ کون آخر یار؟ اور ادھر کیمرے میں ابھی دکھا رہا ہے کہ یہ اس طرح ہماری سیدھی لیتے ہیں، اس کو کیوں آپ نے کیوں سے پکڑا اسے؟ اس نے کیا کیا ہے؟ یہ گدے سے زیادہ موٹا ہے، نیچے لیٹ جاؤ۔ یہ بوڑھا ساتھ کیا کیا ہے؟ بوڑھے ساتھ کیوں پکڑا ہے اسے؟ نے اس کا ویٹ بہت زیادہ ہے۔ آمدہ ضلع کون سا تھا؟ چلتے جاؤ، رکنا نہیں ہے، جسم کم ہوتے ہیں، چلتے جاؤ آگے۔